अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो ये जी हम जा रहे थे बाज़ार ग्रॉसरी करने और रिदा है बड़ी खुश है और मूड भी इसका आज तो इसने माशाल्लाह पोनी बांधी हुई है और बड़ी खुश मिजाज हुई हुई है क्योंकि मौसम काफ़ी चेंज हो गया है। तो यहाँ पे हम आए हुए थे आटा चक्की से हम लेते हैं, तो हमने कहा सबसे पहले आटा ले लें क्योंकि हम आटा रख लें फिर इसके बाद सारा ना ग्रॉसरी वगैरह रख लेंगे। फिर आटा अगर ऊपर रख दें तो काफ़ी सारा सामान ना नीचे ख़राब हो जाता है। तो यहाँ से फिर हमने चक्की से आटा लिया और बाकी तो खैर मैंने आपको कुछ भी नहीं दिखा सकती हूँ। बस ये जो नई इसमें वैरायटी आई हुई थी तो ये मैंने कहा चलो मैं आपको दिखा दूँ। इसमें मुख्तलिफ सारे कप थे और ये जो साबुन रखने वाला इसको क्या कहते हैं, ये वो है। इसमें भी इतने आए हुए थे, 2-3 किस्म के डिज़ाइन आए हुए थे, तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ ये शेयर कर दूँ ना। तो साथ में रिदा भी थी और रिदा ने तो अपनी इतनी चीज़ें ली हुई थी। इंशाल्लाह फिर मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में वो दिखाऊंगी कि इसने क्या क्या लिया। तो यहाँ पे ये बॉटल भी रखी हुई थी पानी वाली और नीचे ये कपड़ों की इस्त्री जो करते हैं वो पानी वो बॉटलें भी थी और ये स्कूल वाली ये थर्मोस वगैरह। तो काफ़ी सारी इसमें वैरायटी थी। अब तो इन्होंने स्टोर को काफ़ी ना एक्सटेंशन दे दिया और इसको खुला कर दिया। पहले हम जिससे ग्रॉसरी करते थे तो वो छोटा सा तो खैर नहीं था, उसमें ये था कि 7-8 रैंक बने हुए थे, लेकिन जब शुरू के दिनों में होते थे तो बहुत रश हो जाता था, बहुत ज़्यादा। तो ट्रॉली जो हम पकड़ते थे तो वो बड़ी मुश्किल से चलती थी। लेकिन अब ये है कि अब माशाल्लाह इन्होंने काफ़ी इसको एक्सटेंशन दे के ना इसको खुला कर दिया है और काफ़ी इन्होंने चेंजिंग की हुई थी। तो बस मिला जुला हमने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ले लिया सौदा, क्योंकि मैं तो लिस्ट बना लेती हूँ सौदे की और सौदा लिस्ट के बगैर तो बिल्कुल लिए ही नहीं जाता, ऐसे तो कुछ याद ही नहीं रहता। तो यहाँ पे मैं आपको बास्केट दिखा रही थी, ये इतने मज़े की ये थी ना, इतनी प्यारी सी हैं, बहुत अच्छी लग रही थी और मज़बूत भी बहुत थी क्योंकि स्टील की बनी हुई थी। तो यहाँ पे मुझे ये मैंने लेने थे, शुक्र है काफ़ी टाइम से मैं ढूंढ रही थी। ये जब हम ना किसी को रोल समोसे कबाब वगैरह देते हैं ना तो ये बड़े ज़रूरत आते हैं इन्हें उठाने के लिए, तो ये मैंने लेने थे। चलो शुक्र है मुझे ये मिल गया। और यहाँ पे ना वो ऑयल ग्रीस करने वाली ही बॉटल थी, वो भी मैंने ली है। और यहाँ पे ये समोसों वाले खड़े थे जिनसे समोसे बनते हैं, शेप जिनसे बनती है ना, लेकिन इस ये एक ही पीस खड़ा था और इसमें ना बड़ा गायब था। मैंने काफ़ी ढूंढा लेकिन वो नहीं था, तो फिर मैंने कहा चलो छोड़ देती हूँ, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर मैं ले लूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक बॉटल भी ली थी छोटी सी ना, वो बड़ी छोटी सी इतनी अच्छी सी है, उसके आगे ब्रश भी लगा हुआ है। और वो ना जब केक बेक करते हैं या कुछ भी बना रहे हों जिसके ऊपर आपने ऑयल को ग्रीस करना है तो वो उसके साथ ना बहुत आसानी से हो जाती है। तो यहाँ पे हमने तो खैर सारी ग्रॉसरी कर लिया, बच्चे अपनी चीज़ें ले रहे थे, काफ़ी सारी बच्चों की चीज़ें होती हैं खाने पीने की, तो वो उधर ले रहे थे। तो फिर जी हमने भूख लग गई थी, हमने सब्ज़ी सब्ज़ी भी सारा कुछ ले लिया, तो मैंने कहा अब कुछ खा लेते हैं और लेट हो रहे थे तो गाड़ी में ही मैंने कहा चले बिरयानी मंगवा के खा लेते हैं, क्योंकि अगर हम बैठ के खाएं तो फिर बहुत लेट हो जाते हैं। तो यहाँ पे इनके बाबा सेब ले रहे थे और हमने कहा चलो हम ना गाड़ी में ही बैठ के ये बिरयानी खा लेते हैं। इतने मज़े की थी ना, घर वाली भी बहुत मज़े की होती है लेकिन बाज़ार वाली ना और मज़े की होती है। और रिदा ने भी खाई है, रिदा भी अब मेरे साथ ही है भाई, अब आपको तो पता है ना, ये तो मेरे साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर उसके बाद ना हम आ गए थे मेरिया मॉल और यहाँ पे ना चेस गेम लेनी थी हमने, लेकिन काफ़ी टाइम वेट के बाद भी ना यहाँ पे हमें वो गेम तो नहीं मिली, लेकिन काफ़ी वैसे हमने काफ़ी सारा इंजॉय किया ना। तो यहाँ पे मैं आपको टॉयज़ दिखा रही थी, काफ़ी सारे यहाँ पे टॉयज़ पड़े हुए थे और चीज़ें। तो रिदा ने तो जी छोटी ट्रॉली ले ली और चल पड़ी, कहती है मम्मा मैं तो शॉपिंग करती हूँ। मैंने कहा चलो कर लो, फिर बाद में हम रख लेंगे। तो इसके ना 3-4 स्टेप बने हुए हैं, तो यहाँ पे एलिवेटर इनके लगे हुए थे, तो उससे हम ऊपर गए। तो ये कुछ ना कुछ ब्रांड आए हुए हैं, अभी प्रॉपर तो सारा ये नहीं बना, लेकिन ये है कि कुछ ब्रांड यहाँ पे आए हुए हैं ना। तो यहाँ पे बस हमने एक वो विज़िट किया, फिर हमने कहा चलो ऊपर जाते हैं।
تو یہاں پہ بھی بس گنے چنے ہی کوئی برانڈ تھے، اور لوگوں نے یہاں پہ نا خود سے اسٹال لگائے ہوئے تھے، اور یہاں پہ نا چھوٹا سا منی سا نا پارک بنا ہوا تھا، اور اس میں نا چھوٹے موٹے جیسے جھولے تھے وہ تھا نا، یہ ٹرین چل رہی تھی، اور یہ جمپنگ والا تھا، اور کافی ساری گیمنگ جو تھی نا وہ تھی. تو ریتا یہاں پہ بہت رو رہی تھی کہ میں نے یہاں جمپنگ والے پہ جانا ہے، اور اس کو لگ رہا تھا کہ جیسے یہ وہی ہے جو جوائے لینڈ جیسے ہم نے گئے تھے، اور ہم نے بینڈ لے لیا، اور پھر ہم بینڈ لے کے ہم سارے جھولوں پہ جا سکتے ہیں. تو خیر ہم نے اس کو یہاں پہ چھوڑ دیا. ہم تو خیر بہت تھکے ہوئے تھے، ہمارا دل نہیں کر رہا تھا کہ ہم اس کو چھوڑیں، کیونکہ ہم نے ٹکٹ بھی لی 150 کی انہوں نے ٹکٹ دی تھی، اور ہم نے اس کو اتنا کھیلنے بھی نہیں دیا، کیونکہ گروسری کر کے آ رہے تھے تو اتنا بندہ تھکا ہوا ہوتا ہے تو دل نہیں کرتا کہ ہم یہاں پہ ویٹ کریں. لیکن پھر بھی چلیں، خیر ہم نے کہا اس کی خاطر ہم تھوڑی دیر ادھر رکے رہے، اور اس نے نا صحیح کھیل کود کیا، سلائیڈ لی، اور پھر ساتھ میں جمپنگ کر رہی تھی. اور ابھی بھی ادھر اس نے نا کئی گند بنائے ہوئے ہیں اور میرے ساتھ ہی کھڑی ہے. تو میں نے کہا چلو میں آپ کو دکھا دوں کہ یہاں پہ اور کون کون سی گیمز ہیں نا. تو یہاں پہ یہ چھوٹے سے جھولے لگے ہوئے تھے، اور بھی کافی ساری یہ گیمز تھیں بالز والی، اور یہ میرے خیال میں گاڑی بھی آگے پیچھے ہوتی ہے. خیر اس میں تو ہم نہیں بیٹھے، نہ مجھے کوئی آئیڈیا ہے. تو یہاں پہ کمپیوٹرائز نا کافی ساری میرے خیال میں بڑوں کی یہ گیمز جو تھی نا وہ لگی ہوئی تھی. یہاں پہ یہ ہمارا میریم مال بنا ہے، اور ماشاءاللہ اتنا اچھا ہم نے اندر سے نا کافی سارا وہ گھوما ہے، تو بہت خوبصورت، اتنا صاف ستھرا ماحول، اتنی یعنی کہ ان کی صفائی، اتنے خوبصورت گھر ایک ترتیب سے بنے ہوئے تھے. اور اب تو ماشاءاللہ مال بھی بن گئے اس کے اندر، تو شاپنگ گروسری سب کچھ یہاں پہ ہو رہا تھا. تو پھر اس کے بعد ہم بس تھوڑی دیر رکے تھے، پھر ہم نے کہا چلے بس گھر جاتے ہیں. تو یہ ایک ان کا ایک پوائنٹ تھا جو میں آپ کو دکھا رہی تھی، ویسے تو میں جاتے ہوئے کوئی آپ کو نہیں دکھا سکی. تو پھر جی ہم گھر واپس آ گئے تھے، اور ہم نے چائے شائے پی، اور تھوڑی دیر ریسٹ کیا. اور عورتیں کہاں ریسٹ کر سکتی ہیں. پھر اس کے بعد وہی میں نے جی سب سے پہلے تو چکن کو دھونا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو واش کرو. اور یہاں پہ میں نے چکن کو واش کیا اور اس کے پیکٹس بنا لیے، اور یہ کلیجی اور یہ جو پوٹا ہوتا ہے اس کو میں نے علیحدہ کر دیا تھا. میں نے کہا یہ بچوں کو نا توے پہ میں اسے تھوڑا سا فرائی کر دوں گی. اور یہ سبزیاں بھی پڑی ہوئی تھی، میں نے کہا چلیں ابھی ان کو بھی میں وہ کرتی ہوں، کیونکہ ابھی میں نے صرف وہ سامان ہی اپنی اپنی جگہ پہ رکھا تھا، اور آج تو میں نے کوئی ترتیب سے رکھا ہی نہیں تھا. اسی طرح باہر یہ چینی بھی پڑی ہوئی تھی، آٹا بھی باہر اسی طرح ہی پڑا ہوا تھا. اور کیونکہ بہت تھک جاتے ہیں نا، ابھی کچھ باہر ہی پڑا ہوا تھا، اور کچھ جو بس موٹا موٹا تھا میں نے اندر ہی سارا رکھ دیا تھا. یہاں پہ اس بڑی میں یہ خشک والے سارے مسالے رکھ دیتے ہوں، اس چھوٹی میں نوڈلز بسکٹ وغیرہ. اور اس دفعہ تو میں بازار سے بوندیاں بھی لائی تھی، میں نے کہا وہ بھی انشاءاللہ جب بناؤں گی نا پھر آپ کے ساتھ اس کی نا دہی بھلے کی ریسپی شیئر کروں گی. تو یہاں پہ نا میں نے ساری سبزیاں نکال لی تھی، اور نا پالک کو نا میں آج تو ٹائم نہیں تھا، ابھی تو شام ہو گئی تھی اور تھکی ہوئی بھی میں بہت زیادہ تھی. تو یہاں پہ نا 2 میں نے گنڈیاں پالک کی لائی ہیں اور 2 میتھی کی نا. تو ان کو نا میں بس کھول کے رکھ دوں گی کھلا کر کے نا، تاکہ اس میں نا جو پانی وہ ڈالتے رہتے ہیں وہ صاف ہو جائے. وہ اس سے نا اندر چھوٹے گند بن جاتے ہیں، تو ان کو کھلا کر دو تو وہ پھر صاف ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ ویجیٹیبل کو بھی میں نے دھو لیا تھا. اور یہ نا ہماری گرمیوں کی سبزی بھنڈیاں آئی ہوئی تھی، تو ہم لوگوں کو تو بہت زیادہ پسند ہے، اور خاص کر میرے ہسبینڈ کو بہت پسند ہے. تو وہ پھر ہم نے کہا چلو بھنڈیاں لیتے ہیں، کیونکہ بہت مزے کی بنتی ہیں گرمیوں کی، تو یہ فریش سبزی ہے. تو یہ مرچیں اور کھیرے اور گوبھی، بند گوبھی، ٹماٹر، اور اس دفعہ نا یہ میں دوسری والی مرچیں لائی ہوں. میں ابھی آپ کو دکھاتی ہوں، میں ہر دفعہ وہ لمبے والی لاتی ہوں، تو اس دفعہ یہ والی آئی ہوئی تھی، مجھے یہ بہت اچھی لگتی ہیں. تو میں نے یہ والی لائی ہیں، اور ساتھ میں ہم نے ایپل لائے تھے، ان کو بھی میں نے دھویا تھا، مولیاں شولیاں بھی سارا کچھ صاف ہو گیا تھا. تو بس پیاز اور رہ گئے تھے آلو، ان کو بھی انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر تک رکھتی ہوں. اور یہاں یہ جیریدہ نے اسٹرابری اور امرود بھی لیے تھے. تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ. اگر اچھا لگے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.